अस्सलाम वालेकुम। पेंटागन ने इस बात का इकरार कर लिया कि ईरान के अंदर होने वाली 168 तलबा जो शहीद हुई स्कूल हमले में, पेंटागन ने उस हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली। उन्होंने ये कहा कि हमें गलत इंटेलिजेंस रिपोर्ट मिली जिसकी बुनियाद पर यह हमला हुआ और हम इस करार करते हैं कि इस हमले में हमारी गलती शामिल है। मगर सवाल ये है कि वो जो 168 तालिबात बिला वजह बगैर किसी कसूर के इस जंग में मारी गई, उनका जिम्मेदार कौन है? यही वजह है कि आज जंग के 13 रोज गुजरने के बाद आज पहली बार जो नया सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह मुज्तबा खामनेई, उन्होंने आज अपना एक बयान जारी किया है। उस बयान में उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अमरीकी हमले में शहीद होने वाले एक एक ईरानी का बदला लिया जाएगा और हमारे शहीद जो हैं वो एक अच्छे मकाम पर पहुंच चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमें ईरान को कमज़ोर ना समझा जाए, ईरान एक ताकतवर और बाइज़्ज़त कौम है और हम बिल्कुल भी खामोश नहीं बैठेंगे। जब मैं ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था तो मेरे जहन में वो तमाम चीज़ें दौड़ रही थी, जैसे कि अशोक सवेन एक इंडियन जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी इस चीज़ का दावा किया कि इसराइल में जो तबाही मची इन 11-12 रोज़ के अंदर जो इसराइल में तबाही मची उसमें 9,155 के करीब उनके जो मिसाइल हैं वो डैमेज हुए हैं, 6,586 इमारतें और इसके अलावा 1,000 से ज़ायद जो गाड़ियां हैं वो इसमें मुतासर हुई हैं। यानी इसराइल की तरफ से जो बमबारी हुई उसमें भी ईरान में बहुत नुकसान हुआ, मगर ईरान की तरफ से जो बमबारी हुई इसराइल के ऊपर, अमेरिका के फौजी अड्डों के ऊपर, उस पर भी जो नुकसान हुआ वो गिनती से बाहर है। मैंने आपको कुछ दिन के पहले व्लॉग में वो तमाम मुल्कों की रिपोर्ट्स पेश की थी कि किस मुल्क में कितना नुकसान हुआ, कितना माली नुकसान हुआ, कितना जानी नुकसान हुआ। एक डिटेल वीडियो मैंने इसके ऊपर की थी। तो अब इससे आप अंदाजा ये लगाइए कि आज नए सुप्रीम लीडर का जो ही बयान आया तो अमेरिका और इसराइल के, और इसराइल अमेरिका है सॉरी ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ में कई और ऑयल जो टैंकर हैं, कई और जो जहाज़ हैं उनको निशाना बनाया। और आप यूँ समझें कि इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो ऑयल दोबारा जो है, पेट्रोल जो है वो दोबारा फी बैरल कीमत जो है वो 100 तक पहुँच चुकी है, जो 2 दिन पहले 80 तक आई थी। तो उसकी वजह ये है कि अबनाए हुर्मुज़ बंद होने से ना सिर्फ ईरान को इसका नुकसान होगा बल्कि जितने भी खलीजी ममालिक हैं, गल्फ ममालिक हैं, उनको भी, फिर उसके बाद पाकिस्तान है या हिंदुस्तान है या दुनिया के बड़े बड़े ताकतवर ममालिक हैं, वो तमाम ममालिक इस चीज़ से मुतासर हो रहे हैं। तो ईरान जो है वो जिस जगह पर आज स्टैंड करके खड़ा हुआ है डेफिनेटली, और हमने एक दफ़ा आपसे ये भी जिक्र किया था कि कुर्दों को बाकायदा तैयार किया जा रहा है, उसमें ख़ास करके इराकी कुर्द जो हैं उनको कहा जा रहा है कि आप ज़मीनी फ़ौज जो है वो ईरान के अंदर दाखिल करें, ईरान के एक हिस्से पर कब्ज़ा करें, ताकि ईरान में जब एक कुर्द जो है वो किसी एक हिस्से पर कब्ज़ा कर ले तो वहाँ अमरीका अपनी फ़ौज है वो वहाँ उतारे और ज़मीनी फ़ौज के जी ईरान में जो ईरानी रजीम है उसके लिए कोई रास्ता हमवार कर सके। तो अब इसमें यह है कि जो 2-3 ममालिक के अंदर इस वक्त जो कुर्द हैं वो फैले हुए हैं, तो वो तमाम जो लोग हैं वो उन कुर्दों को मना कर रहे हैं जो इस जंग में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं। उनको बाकायदा रोका जा रहा है कि आप ईरान और अमेरिका की जंग में शामिल ना हो, क्योंकि ईरान जो है, अगर देखिए आपके सामने सूरत हाल है कि इसराइल और अमेरिका दोनों चाहते हैं कि ये जंग टेबल टॉक पे खत्म होनी चाहिए, और अमेरिका बार बार अपनी बयान बदल रहा है। कभी कहता है जंग हम खत्म करेंगे, कभी कहता है हम जंग जीत चुके हैं, कभी कहता है हम जंग खत्म नहीं करेंगे। तो इस और अमेरिका के अंदर से, अमेरिका की पार्लियामेंट के अंदर से, उनके अंदर से जो उनके इख्तिदार में बैठे लोग हैं वो खुद इस वक्त अमेरिका के अंदर जो है वो तनकीद कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमें इसराइल की जंग में शामिल नहीं होना चाहिए था, और अमेरिका ने अरबों डॉलर का नुकसान उठाया इस जंग के अंदर। मगर मसला फिर वही है कि अना की जंग है, इस अना की जंग में ईरान भी डट के खड़ा हुआ है। वो कहता है हमारे पास कुछ भी ना रहा तब भी हम खड़े हैं, हम इनको सबक सिखाएंगे कि इन्होंने क्यों ईरानियों के साथ जो है वो फड्डा डाला है। तो अमेरिका इस वक्त बहुत शदीद परेशानी का शिकार है, शदीद एक हैजानी कैफियत अमेरिका के अंदर शुरू रही है कि इसराइल की जंग में शामिल होकर अमेरिका ने कोई फायदा नहीं अपना किया। तो नए सुप्रीम लीडर का बयान और फिर पेंटागन का इस बात का इकरार कर लेना कि 170 के करीब जो तालिबात ईरान में मारी गई हम उनके जिम्मेदार हैं। आप अंदाजा करें कि एक मुल्क के प्रेसिडेंट को पाकिस्तान या दुनिया क्या सिर्फ पाकिस्तान ही बार बार कोशिश करे कि उसको अमन का नोबेल प्राइज दिया जाए। उसने एक साल के अंदर 8 मुल्कों में जंग छेड़ी, और वही शख्स जिसको हम नोबेल प्राइज के लिए कह रहे हैं वो 170 तालिबात का
قاتل ہے, 170 طالبات کو اس نے مارا ہے اور بلا وجہ مارا ہے, اور وہ تسلیم کر رہا ہے کہ یہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے. تو ایسی صورت میں آپ خود فیصلہ کریں کہ امریکہ جو ہے وہ کس طرح کی بوکھلاہٹ کا شکار ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی شفا اسپتال منتقلی کے حوالے سے درخواستیں تھیں جو مسترد کر دی گئی ہیں, اور عدالت نے جو ہے وہ میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی جو ہے وہ بات کی ہے. عمران خان کی فوری شفا اسپتال منتقلی کی درخواست میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 صفحات کا تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے جی, جس کے مطابق جسٹس ارباب محمد ظاہر اور جسٹس خادم حسین سمرو نے لکھا کہ چیف کمشنر میڈیکل بورڈ فوری تشکیل دے, پیمز کے ڈاکٹر عارف اور شفا کے ڈاکٹر ندیم قریشی بھی بورڈ میں شامل کیے جائیں. میڈیکل بورڈ اپنی رپورٹ چیف کمشنر کو دے گا. چیف کمشنر رپورٹ کی روشنی میں جیل سے باہر اسپتال میں بانی کی منتقلی کرنے یا نہ کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ اس بنیاد پر فیصلہ کریں گے. مجھے یہاں سلمان صفدر صاحب کا ایک جو ٹویٹ ہے اس کو آپ سے شیئر کرنا, ایک تقریر ان کی کہہ لیں, انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا, اور یہ بڑی الارمنگ بات ہے اگر سلمان صفدر صاحب نے یہ اسی انداز میں جس طرح کے ہمارے یہاں رپورٹ ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ, جو ان کے جملے ہیں میں انہیں کو دہراتا ہوں, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود 302 کے تحت سزا پانے والے کو 1 سال بعد ضمانتیں دی جس کی آنکھوں کا مسئلہ تھا اور اس کی آنکھوں کی بینائی جا رہی تھی. یعنی 302 کے مجرم کو خود چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے 302 میں بھی ضمانتیں دی اور اس کو رہا کیا. اس کی آنکھ کا مسئلہ تھا, اور یہاں عمران خان جو ہے ان کی آنکھوں کی بینائی جا رہی ہے. القادر کیس میں 14 سال کی سزا سنائی, انہیں ریلیف ملنا چاہیے. اب ایک طرف 302 کا ملزم ہے جس کے لیے راستہ ہموار کیا گیا, اور ایک طرف القادر ٹرسٹ ہے جس کے لیے کوئی راستہ موجود نہیں ہے. تو عمران خان کی بیماری کے حوالے سے آپ خود جانتے ہیں کہ اس وقت بڑی عجیب و غریب چہمگوئیاں ہو رہی ہیں, چہمگوئیاں ہونی بھی چاہیے. اس وقت ایک پاکستان میں جس طرح میں نے کل بھی ذکر کیا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت پاور پالیٹکس کے اندر کام کر رہی ہیں. وہ طاقت کے نشے میں, اقتدار کے نشے میں, اور اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ ان کو بالکل خدا یاد نہیں ہے, ان کو بالکل یہ یاد نہیں ہے کہ ہم نے دنیا سے جانا ہے اور ہمارا انجام جو ہے وہ کیا ہونا ہے. آپ جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اتحاد میں شامل تھی, لیکن جب سے گورنر سندھ کے بدلنے کا معاملہ آیا ہے ایم کیو ایم جو ہے وہ راہیں جدا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور ہم نے تو آپ کو 6 مہینے پہلے ہی کہا تھا کہ جو اقتدار ہے ایک پارٹی کو الگ کیا جائے گا. آپ خود اندازہ کریں اگر ایم کیو ایم جماعت سے حکومتی اتحاد سے الگ ہوتی ہے تو حکومتی اتحاد جو ہے وہ کتنا ناکام ہوتا ہے. وہ جو اندھا دھند ترامیم کی گئی ہیں, اپنی مرضی کے بل پاس کیے گئے ہیں, اگر ایم کیو ایم وہاں سے باہر ہو جاتی ہے تو پھر آپ خود سوچیں کہ حکومتی اتحاد جو ہے وہ کہاں سٹینڈ کرے گا. تو مجھے تو یہ لگتا تھا کہ اس زمانے میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو خود کو بڑی جمہوری پارٹی کہتی ہے وہ بھی اس معاملے میں حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی. مگر 8 سے 10 اہم سیٹیں ہتھیانے کے بعد بھی پاکستان پیپلز یہ کہتی ہے ہمارے پاس تو آئین ہی ہوتے, ہم کیا کر رہے ہیں, ہمارے پاس تو کچھ اختیار ہی نہیں ہے. تو اس کے بعد مجھے آج ایک فواد چودھری کا پوسٹ جو ہے وہ بھی میں نے آپ سے ضرور شیئر کرنی ہے. فواد چودھری صاحب نے جناب لکھا ہے, اور یہ بڑی میں سمجھتا ہوں کہ بڑی الارمی صورتحال ہے جو فواد چودھری صاحب نے لکھی ہے, میں اس کو بھی آپ سے شیئر کرتا ہوں. انہوں نے ذکر کیا کہ ایک ایسے وقت میں جب پورا ملک بدترین معاشی بحران کا سامنا کر رہا ہے, سکول تک بند کر دیے گئے, آئینی عدالت کے 7 بابوں کو مرسنڈیز گاڑیاں خریدنے کے لیے اربوں روپے دینا سراسر ظلم ہے. مریم نواز اور ان جج صاحبان میں مقابلہ ہے کہ ٹیکس کا پیسہ کون زیادہ خرچ کر سکتا ہے. آپ بچوں کے سکول بند کر کے پیسہ بچا رہے ہیں جن سے آپ جہاز اور مہنگی ترین گاڑیاں لے رہے ہیں. کچھ شرم ہوتی ہے, حیا ہوتی ہے. اسی کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ لاہور میٹرو کا جو روزانہ کا نقصان ہے وہ 4 کروڑ روپے بنتا ہے, یعنی سالانہ 14 ارب روپے کا نقصان لاہور میٹرو سے ہو رہا ہے. یہ نون لیگ کا منصوبہ ہے. آپ یہ 2 پوسٹیں جو فواد چودھری صاحب اس کو دیکھیں, آپ سلمان صفدر صاحب کی گفتگو سنیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم جس موجودہ نظام کے اوپر شور شرابہ کر رہے ہیں, جس موجودہ نظام کے اوپر رونا دھونا کر رہے ہیں, سر پٹک رہے ہیں, ماتم کر رہے ہیں, یہ جو جمہوریت جس کے اوپر آمریت کی تلوار لٹکی ہوئی ہے, یہ آمریت جس کے اوپر جمہوریت کی تلوار لٹکی ہوئی ہے, ہم ایک ماتمی صورتحال سے گزر رہے ہیں کہ نظام جو ہے وہ ڈیمیج ہے, حکومت جو ہے وہ ڈیمیج ہے, اور حکومتی اتحاد جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, اور ایک دوسرے پر الزام تراشی ہو رہی ہے, مگر حکومت کے لیے, عوام کے لیے کسی طرح کا کوئی راستہ نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو اس کے بعد اگر ہم یہ نہ کہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے یہ پاور پالیٹکس کر رہی ہیں, تو پھر آپ خود فیصلہ کریں ہمیں کیا کہنا چاہیے. طاقت کے لیے یہ جنگ کر رہے ہیں, طاقت کے لیے بلاول بھٹو پیپلز پارٹی ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے جو کل تک ان کے غریبانوں تک تھے, نون لیگ ان کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے جو کل تک ان کے غریبانوں تک تھی, ایم کیو ایم جس کو یہ مل کے اڑانے کی کوشش کرتے رہے, آج ایم کیو ایم کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے, اور اب اتحاد جو ہے وہ ٹوٹ رہا ہے.
اور ذہن میں رکھیے کہ گورنر سندھ نہال ہاشمی کے آنے کے بعد MQM حکومت سے الگ ہو جائے گی اور الگ ہونے کے بعد ایک نئی حکومت بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔